الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. رسائل عطاریہ، حصہ دوم، صفحہ 11. امیر علیہ سنت نے تفسیر در منصور جلد 8 صفحہ 698 کے حوالے سے درود پاک کی فضیلت نقل کی ہے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جس نے قرآن پاک پڑھا، رب تعالیٰ کی حمد کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھا، نیز اپنے رب سے مغفرت طلب کی، تو اس نے بھلائی کو اپنی جگہ سے تلاش کر لیا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. مسند امام احمد، حدیث نمبر 20322. حضرت سیدنا معقل بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سرکار والا تبار، ہم بے قصوں کے مددگار، شفیع روز شمار، دو عالم کے مالک و مختار، حبیب پروردگار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سورہ یاسین قرآن کا دل ہے، جو اسے اللہ عز و جل کی رضا اور آخرت کی بہتری کے لیے پڑھے گا، اس کی مغفرت کر دی جائے گی. سبحان اللہ. یا خدا میری مغفرت فرما، یا خدا میری مغفرت فرما، یا خدا میری مغفرت فرما، باغ فردوس مرحمت فرما. اللہ باغ فردوس مرحمت فرما. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. میٹھے میٹھے اس ٹائم بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، عشرہ مغفرت سلسلے میں حاضری ہے. سورہ یاسین کی تلاوت سبب مغفرت ہے. ابھی آپ نے مسند امام احمد بن حنبل کی حدیث پاک سنی کہ اللہ کی رضا اور آخرت کی بہتری کے لیے سورہ یاسین پڑھنے والے کی مغفرت کر دی جائے گی. سبحان اللہ. ترتیب نزول کے اعتبار سے سورہ یاسین کا نمبر ہے 41، اور ترتیب قرآن کے اعتبار سے 36. یہ 22 پارے میں ہے اور 23 پارے تک جاتی ہے، 83 آیتیں اس میں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت ہی پیارے پیارے فضائل اس کے احادیث میں وارد ہوئے ہیں. چنانچہ مسند امام احمد بن حنبل جلد 4 صفحہ 105، حضرت سیدنا صفوان بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مشائخ کرام رضی اللہ تعالی عنہم فرماتے ہیں، جب آپ قریب المرگ شخص کے پاس سورہ یاسین کی تلاوت کریں گے تو اس سے موت کی سختی کو ہلکا کیا جائے گا. سنن ترمذی، حدیث نمبر 2896، جلد 4 صفحہ 406. رسول اکرم نور مجسم شہنشاہ امم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
بے شک ہر چیز کا ایک دل ہے، اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے، جو ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھے گا اس کے لیے 10 مرتبہ قرآن پڑھنے کا ثواب لکھا جائے گا۔ سردار مکہ مکرمہ سرکار مدینہ منورہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تورات میں سورہ یاسین کا نام معمتن ہے۔ یہ نام کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ سورت اپنی تلاوت کرنے والے کو دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی عطا کرتی ہے، اور دنیا و آخرت کی بلائیں پڑھنے والے سے دور کرتی ہے، دنیا و آخرت کی ہولناکیوں سے نجات بخشتی ہے۔ اس سورت کا نام مدافعت القادیہ بھی ہے، اس لیے کہ سورہ یاسین اپنی تلاوت کرنے والے سے ہر برائی کو دور کر دیتی ہے، اس کی ہر حاجت پوری کرتی ہے۔ جس شخص نے سورہ یاسین کی تلاوت کی، یہ اس کے لیے 20 حج کے برابر ہے۔ جس نے سورہ یاسین کو لکھا، اسے پیا، اس کے پیٹ میں 1000 دوائیں داخل ہوں گی، 1000 نور داخل ہوں گے، 1000 یقین داخل ہوں گے، 1000 برکتیں داخل ہوں گی، 1000 رحمتیں داخل ہوں گی، اور اس سے ہر دھوکہ اور ہر بیماری دور ہو جائے گی۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے سورہ یاسین کی! میرے آقا دو عالم کے داتا میٹھے میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، میری خواہش ہے سورہ یاسین میری امت کے ہر انسان کے دل میں ہو۔ ارشاد فرمایا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جو شخص ہمیشہ ہر رات سورہ یاسین کی تلاوت کرتا رہا پھر مر گیا، تو وہ شہید مرے گا۔ شہنشاہ مدینہ سرور قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دن کی ابتدا میں سورہ یاسین کی تلاوت کرے گا، اس کی تمام حاجات پوری کر دی جائیں گی۔ سبحان اللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ مفسر قرآن حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، جو شخص صبح کے وقت سورہ یاسین کی تلاوت کرے گا، اس دن کی آسانی اسے شام تک عطا کی گئی، اور جس شخص نے رات کی ابتدا میں سورہ یاسین کی تلاوت کی، اسے صبح تک اس رات کی آسانی دی گئی۔ سبحان اللہ! حضور پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، سورہ یاسین قرآن کا دل ہے، جو شخص اس سورہ مبارکہ کی اللہ عز و جل اور آخرت کے لیے تلاوت کرے گا، اس کے پہلے کے گناہ بخش دیے جائیں گے، تو تم اس کی تلاوت اپنے مرنے والوں کے پاس کرو۔ جو خوش نصیب سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہیں، کیا کیا برکتیں پاتے ہیں! سبحان اللہ! حضرت سیدنا ابو قلابہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں، جس نے سورہ یاسین کی تلاوت کی اس کی مغفرت ہو جائے گی، جس نے کھانے کے وقت اس کے کم ہونے کی حالت میں، یعنی کھانا کم ہو گیا تو سورہ یاسین کی تلاوت کی تو وہ کھانا کفایت کرے گا، جس نے کسی مرنے والے کے پاس سورہ یاسین کی تلاوت کی، اللہ تعالی مرنے والے پر موت کے وقت نرمی فرمائے گا، جس نے کسی عورت کے پاس کہ اس کے بچے کی ولادت کی تنگی ہے، سورہ یاسین کی تلاوت کی، اللہ تعالی اس عورت پر آسانی فرمائے گا، جس نے سورہ یاسین کی تلاوت کی گویا اس نے 11 مرتبہ قرآن پاک کی تلاوت کی، ہر چیز کے لیے دل ہے، اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے۔ حضرت سیدنا ابو جعفر محمد بن علی رحمت اللہ القوی فرماتے ہیں،
جو شخص اپنے دل میں سختی پائے تو وہ ایک پیالے میں زعفران سے یاسین والقرآن الحکیم لکھے، پھر اسے پی جائے، انشاءاللہ عز و جل اس کا دل نرم ہوگا. ہمارا دل نرم ہے، سخت ہے؟ ذرا غور کیجئے، نصیحت اثر کرتی ہے؟ باپ کی نصیحت اثر کرتی ہے؟ ماں کی نصیحت اثر کرتی ہے؟ کوئی خوف خدا کی بات سن کر رقت طاری ہوتی ہے؟ گناہوں کی سزائیں سنتے ہیں کیا خوف طاری ہوتا ہے؟ جہنم کا تذکرہ سنتے ہیں کیا آنکھوں سے آنسو گناہوں کی ندامت کے باعث بہتے ہیں؟ اللہ کی یاد میں آنسو بہتے ہیں؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں، جدائی میں، ہجر میں، فراق میں آنسو بہتے ہیں؟ مدینہ یاد آیا اور آنسو بہ گئے، کبھی ایسا ہوا؟ ہمارا دل سخت ہو گیا، بات بات پر قہقہے کے لگاتے ہیں، دل سخت ہو گیا، نصیحت اثر نہیں کرتی، دل سخت ہو گیا، غریبوں پر رحم نہیں آتا، دل سخت ہو گیا. اتنا ڈھیر سارا مال جمع کر رکھا ہے مگر پھر بھی کسی غریب کی مدد نہیں کرتے، دل سخت ہو گیا. تو بہرحال یاسین والقرآن الحکیم پیالے میں زعفران سے لکھے، اسے پی جائے، انشاءاللہ عز و جل پینے والے کا دل نرم ہو جائے گا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ، فیض گنجینہ، صاحب معطر پسینہ، باعث نزول سکینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہر جمعہ کو اپنے والدین، والدین کا مطلب والد اور والدہ دونوں، یا ایک کی قبر کی زیارت کی اور سورہ یاسین کی تلاوت کی، اللہ تعالی ہر حرف کے بدلے پڑھنے والے کی بخشش و مغفرت فرما دیتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یا خدا میری مغفرت فرما، یا خدا میری مغفرت فرما، یا خدا میری مغفرت فرما، مرحمت فرما، اللہ باغ فردوس مرحمت فرما. آمین. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. الترغیب والترہیب، حدیث نمبر 4، جلد 1، صفحہ 298. اللہ کے محبوب، دانا غیوب، منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے شب جمعہ سورہ یاسین کی تلاوت کی اس کی مغفرت کر دی جائے گی. سبحان اللہ. یا خدا میری مغفرت فرما، بولا سورہ یاسین کا واسطہ، یا خدا میری مغفرت فرما، مرحمت فرما، اللہ باغ فردوس مرحمت فرما. آمین. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. سیداتنا عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، سرکار مدینہ رحمت قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن حکیم میں ایک سورت ہے جس سے اللہ تعالی کے ہاں عظیم کہا جاتا ہے. اس سورہ یاسین کے پڑھنے والے کو اللہ تعالی کے ہاں شریف کہا جاتا ہے. سورہ یاسین کو پڑھنے والا قیامت کے روز ربیعہ اور مضر قبائل سے زیادہ افراد کی شفاعت کرے گا. سبحان اللہ. کنز العمال میں ہے، شہنشاہ اولیاء مولا مشکل کشا شیر خدا علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم فرماتے ہیں، نبی کریم رؤوف الرحیم محبوب رب عظیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم سورہ یاسین کی تلاوت کرو، بے شک سورہ یاسین میں 10 برکتیں،
رمضان کی بہاریں جھوم جھوم کر برس رہی ہیں، مغفرت کے پروانے تقسیم ہو رہے ہیں. سبحان اللہ. میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں، آئیے سنیے سورہ یاسین کی تلاوت کرنے والے کو 10 کون کون سی برکتیں حاصل ہوتی ہیں. نمبر 1، بھوکا آدمی سورہ یاسین پڑھے تو آسودہ کیا جائے گا. نمبر 2، پیاسا آدمی سورہ یاسین پڑھے سیراب کیا جائے گا. نمبر 3، بے لباس سورہ یاسین پڑھے اسے لباس عطا کیا جائے گا. مرد جس کی شادی نہیں ہوئی، سورہ یاسین کی تلاوت کرے جلد اس کی شادی ہو جائے گی. غمگین پڑھے سورہ یاسین کی تلاوت کرے جو غمگین ہے، سیلاب میں، مشکلات میں، بیماریوں میں، آفات میں گھرے ہوئے ہیں، وہ سورہ یاسین کی تلاوت کرے رنج و غم دور ہو جائے گا. قیدی پڑھے رہا ہو جائے گا. مسافر پڑھے تو سفر میں اللہ تعالی کی طرف سے مدد ہوگی. قرض دار پڑھے قرض ادا ہوگا. کوئی چیز گم گئی پڑھے تو کھویا ہوا جو ہے مل جائے گا. نمبر 10، سورہ یاسین کسی مرنے والے کے پاس پڑھی جائے تو قبض روح میں آسانی ہوگی. سبحان اللہ. شیخ الحدیث مولانا عبد المصطفیٰ اعظمی علی رحمۃ اللہ القوی نے جنتی زیور صفحہ 594 پر سورہ یاسین کی برکتیں لکھی ہیں. سورہ یاسین کی ایک آیت سلام قولا من رب الرحیم کو 1469 بار پڑھو. 1469 بار، 1469 بار. فرماتے ہیں انشاءاللہ تعالی جس مقصد سے پڑھو گے مراد پوری ہوگی. لکھتے ہیں خواجہ دیربی علی رحمۃ اللہ القوی، لکھتے ہیں یہ مجرب ہے یعنی تجربے سے ثابت شدہ ہے. اور سلام قولا من رب الرحیم کو 5 جگہ ایک کاغذ پر لکھ کر تعویذ باندھو، حوادثات اور چور وغیرہ سے حفاظت رہے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. تفسیر روح البیان میں ہے، سرور عالم نور مجسم شاہ آدم و بنی آدم شہنشاہ امم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی نے سورہ طہٰ سورہ یاسین کو حضرت آدم صفی اللہ علیہ نبی جنا علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش سے 2000 سال پہلے پڑھا. فرشتوں نے سنا، عرض کی یا اللہ مبارک ہو اس امت کو جس پر سورہ طہٰ سورہ یاسین نازل ہوگی، مبارک ہیں وہ زبانیں جو انہیں پڑھیں گی، مبارک ہیں وہ سینے جو اسے محفوظ رکھیں گے. تفسیر روح البیان میں ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ تعالی کے پسندیدہ بندے جنت میں داخل ہوں گے، بارگاہ الہی عز و جل سے آواز آئے گی، تم نے قرآن بہت سے لوگوں سے سنا، اب مجھ سے بھی سنو. اس وقت جنتی سورہ فاتحہ، سورہ طہٰ، سورہ یاسین سنیں گے. تاجدار رسالت، شہنشاہ نبوت، مالک کوثر جنت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب خود اللہ تبارک و تعالی سورہ فاتحہ، سورہ طہٰ، سورہ یاسین تلاوت فرمائے گا تو جنتیوں کو ایسا سرور آئے گا کہ گویا انہوں نے اس سے قبل قرآن سنا ہی نہ تھا. یا خدا میری مغفرت فرما، یا خدا میری مغفرت فرما، باغ فردوس مرحمت فرما، اللہ باغ فردوس مرحمت فرما. ہو نہ عطار حشر میں رسوا، ہو نہ بدکار حشر میں رسوا، بے حساب اس کی مغفرت فرما. آمین. میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے سماعت فرمایا کہ
سورہ یاسین شریف کی تلاوت کی کیا کیا برکتیں ہیں. سبحان اللہ, جو خوش نصیب سورہ یاسین کو اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے لیے پڑھے گا, آخرت کی بہتری کے لیے پڑھے گا, وہ مغفرت سے نواز دیا جائے گا. کسی قریب المرگ شخص کے پاس سورہ یاسین پڑھی جائے گی تو اس کی نزا کی تکلیفیں آسان ہو جائیں گی, موت کی سختی میں نرمی ہو جائے گی. ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھنے سے 10 قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. سورہ یاسین اپنے تلاوت کرنے والے کو دنیا و آخرت کی بھلائی عطا کرتی ہے, بلائیں دور کرتی ہے, نجات بخشتی ہے. اور سورہ یاسین پڑھنے سے 20 حج کے برابر ثواب حاصل ہوتا ہے. سبحان اللہ, سورہ یاسین کی جو ہر رات تلاوت کرے گا شہید اٹھایا جائے گا. سبحان اللہ, دعوت اسلامی والے اکثر رات کو مغرب کے بعد, مغرب شروع ہوتے ہی رات شروع ہو جاتی ہے, سورہ ملک اور سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہیں, اعتکاف میں بھی اس کے سلسلے ہو رہے ہیں. تو ماہ رمضان برکتیں لٹا رہا ہے. سبحان اللہ, مغفرت کا اشراف پہنچا ہے, کہیں بغیر مغفرت کے رمضان نہ گزر جائے. تو سورہ یاسین کی تلاوت کیجئے, قرآن پاک کی تلاوت کیجئے, اور سورہ یاسین کی کثرت سے تلاوت کیجئے, اور سبحان اللہ ہر رات کی اس کی عادت بنائیں گے تو شہید اٹھائے جائیں گے. اعتکاف میں ہر رات اس کی تلاوت کی جاتی ہے, سنایا جاتا ہے, تو اعتکاف کر لیجئے, انشاءاللہ قرآن پاک پڑھانا بھی سکھایا جائے گا. جو خوش نصیب صبح کے وقت سورہ یاسین کی تلاوت کرتا ہے شام تک اسے آسانی دی جاتی ہے, رات کو پڑھتا ہے تو صبح تک آسانی دی جاتی ہے. اور ایک روایت میں یہ ارشاد ہوا کہ کھانا کم ہے تو سورہ یاسین کی تلاوت کرے, انشاءاللہ وہ کفایت کرے گا. اور بچے کی ولادت میں تنگی ہے, سورہ یاسین کی تلاوت کی جائے, آسانی ہو جائے گی. اور سبحان اللہ, جس کے دل میں سختی ہے یاسین والقرآن الحکیم لکھ کر اسے پی جائے, زعفران سے لکھ کر, انشاءاللہ دل کی سختی دور ہو جائے گی. اور جمعے کے روز والدین دونوں, اگر انتقال ہو چکا ہے تو, یا دونوں, یا دونوں میں سے جس کا بھی انتقال ہو, اس کی قبر کی زیارت کر کے یاسین پڑھے گا, ہر حرف کے بدلے بخشش و مغفرت سے نوازا جائے گا. اور شب جمعہ تلاوت کرنے پر بھی مغفرت کی بشارت ہے. اور قیامت کے روز سورہ یاسین پڑھنے والا شفاعت کرے گا. سبحان اللہ, اور 10 برکتیں بھی ہم نے سنی. اور سورہ یاسین کو قرآن پاک کا دل کہا گیا. سورہ یاسین پڑھنے والا, تلاوت کرنے والا جب قبر میں پہنچے گا اس وقت بھی سورہ یاسین کام آئے گی, نیک اعمال کام آئیں گے, سورہ یاسین بھی کام آئے گی. اور کیا منظر ہوگا سنیے. چنانچہ حضرت علامہ امام عبداللہ بن اسعد یافعی شافعی علی رحمت اللہ الکافی روض الریاحین میں فرماتے ہیں, ملک یمن میں میں نے بعض صالحین سے, انہیں نیک لوگوں سے سنا, ایک میت کو, مرنے والے کو دفن کر کے لوگ واپس ہو رہے تھے تو قبر سے ایک کرچ دار دھماکے کی آواز آئی, قبر سے کالا کتا نکلا. ایک صالح شخص, نیک آدمی موجود تھا, اس نے کتے سے کہا, تیرا ناس ہو تو کون بلا ہے, تو کیا چیز ہے؟ وہ کالا کتا کہنے لگا, میں اس مرنے والے کا برا عمل ہوں. اس نیک شخص نے پوچھا, جو آواز ہمیں سنائی دی دھماکے کی, چوٹ تجھے لگی یا میت کو لگی؟ اس کالے کتے نے کہا, چوٹ مجھے لگی. بات یہ ہے کہ اس کے پاس سورہ یاسین وغیرہ, جن کا یہ شخص ورد کیا کرتا تھا, آ گئیں اور مجھے اس کے پاس تک نہ جانے دیا, مار کر قبر سے نکال دیا. سبحان اللہ, اب سورہ یاسین کی تلاوت ہمارے پاس ہوگی تو یہ برکتیں بھی نصیب ہوں گی نا. قرآن پاک پڑھنا آتا ہوگا تو سورہ یاسین بھی پڑھیں گے, یہ بھی ایک بات ہے. تو دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں الحمدللہ قرآن پاک پڑھانا سکھایا جاتا ہے. ہمت کیجئے, اعتکاف کر لیجئے, میں نے آپ کو مشورہ دیا. تو اعتکاف میں انشاءاللہ قرآن پاک پڑھایا جائے گا, اس سے پہلے مدنی قاعدہ آپ کو سکھایا جائے گا. اور رمضان کے بعد بھی دعوت اسلامی کے تحت مدرسۃ المدینہ بالغان کی ترکیب ہوتی ہے اسلامی بھائیوں کے لیے,
اور اسلامی بہنوں کے لیے اسلامی بہنیں مدرسے لگاتی ہیں اپنے گھروں میں، مدرسۃ المدینہ بالغات انہیں کہا جاتا ہے، مدنی منوں اور مدنی منیوں کے لیے بھی ہے الحمدللہ. بہرحال سورہ یاسین کی تلاوت کیجیے. آئیے ایک اور ایمان فوز حکایت آپ کو سناتا ہوں. حضرت شیخ اکبر رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ایک بار میں بیمار ہو گیا، بیہوشی طاری ہو گئی، لوگ یہ سمجھے میرا انتقال ہو گیا، اور اسی حالت میں کیا دیکھتا ہوں کہ خوفناک صورتوں والے میری طرف بڑھ رہے ہیں. اسی اثنا میں ایک زبردست قوت والا اور خوشبو میں بسا ہوا میرے اور ان خوفناک شکل والوں کے درمیان حائل ہو گیا، رکاوٹ بن گیا، اور اس نے ان خوفناک شکل والوں کو مجھ سے کوسوں دور کر دیا. زبردست قوت والے خوشبوؤں سے بسے ہوئے سے میں نے پوچھا، آپ کون ہیں؟ فرمایا، میں سورہ یاسین ہوں. حضرت شیخ اکبر رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا میرے والد گرامی رو رو کر سورہ یاسین پڑھ رہے تھے. اس کے بعد میں نے حدیث پاک سنی کہ مرنے والے پر سورہ یاسین پڑھو. تو دیکھا آپ نے، مرنے کے بعد سورہ یاسین انشاءاللہ عز و جل اچھی شکل میں متشکل ہو کر آئے گی اور زبردست قوت کے ساتھ آئے گی. اگر عذاب آئے گا اللہ کی رحمت سے اسے دفع کرے گی. سورہ یاسین دنیا میں، نظام قبر میں ہمارے کام آئے گی. تو سورہ یاسین کی تلاوت کیجئے. مغفرت کا عشرہ چل رہا ہے تو مغفرت کے اسباب کرنے چاہیے، اس کی رحمت بہت بڑی ہے، بہت بڑی ہے، بہت ہی بڑی. تو ہمت کر کے سورہ یاسین کی تلاوت کیجئے. ہمارا سورہ یاسین تلاوت کرنا اس کی بارگاہ میں ہو سکتا ہے قبول ہو جائے اور وہ ہماری مغفرت فرما دے. اور ماہ رمضان میں تو سبحان اللہ، افطار کے وقت وہ بے شمار مسلمان مغفرت سے نوازے جاتے ہیں، رات کے وقت اس کی رحمت صدائیں دیتی ہے کوئی مغفرت کا طلبگار. سورہ یاسین پڑھ پڑھ کر مغفرت کی دعائیں کریں گے، اس کی رحمت جھوم کر برسے گی، انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا. تو ہمت فرمائیے، اللہ تعالی ہماری مغفرت فرما دے، ہماری حتمی بے حساب بخشش فرما دے. یا خدا میری مغفرت فرما. اللہ تعالیٰ سے بار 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 مغفرت کی دعا کرنی چاہیے. امیر اہل سنت رب کی بارگاہ میں مغفرت کی دعا کر رہے ہیں، آئیے ہم بھی مل کر دعا کرتے ہیں. یا خدا میری مغفرت فرما، یا خدا میری مغفرت فرما، باغ فردوس سے مرحمت فرما. اللہ باغ فردوس سے مرحمت فرما، ہونا عطار حشر میں رسوا، ہونا بدکار حشر میں رسوا. فرما اللہ بے حساب کی مغفرت فرما. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. وہ خوش نصیب جو ماہ رمضان میں مغفرت کے پروانے پا رہے ہیں، کاش ان کے صدقے ہم گناہگاروں پر بھی کرم ہو جائے. سورہ یاسین کے صدقے، قرآن کے صدقے، رمضان کے صدقے، اور کاش ہم بھی مغفرت یافتگان کی فہرست میں شامل ہو جائیں. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.